یہ زیارت کلی ہے جی، اس میں یہ ماشاءاللہ پانی کا اہتمام کیا ہے حاجی سرنگ خان کے پوتے نے اور بی بی فاطمہ کے پوتے نے، تو اللہ پاک ان کی اس نیکی کو قبول کرے۔ یہ ساتھ مسجد کی جگہ بھی ہے، مسجد بھی بن رہی ہے، پانی کا سسٹم ہے۔ اللہ پاک ان کو رمضان کے صدقے اس نیکی کو قبول کرے، اس میں بڑھ چڑھ کے حصہ لینے کی توفیق دے۔ اللہ ان کی نسلوں کو آباد رکھے، انہیں ہر برے وقت سے بچائے، ان کے کاروبار میں برکت دے، ان کی ماؤں بہنوں کے نصیب اچھے کرے، اللہ ہر برے وقت سے بچائے، آمین ثم آمین۔ یہ عرفان کے دادا کے نام سے کہ دادی کے نام؟ دونوں کے نام۔ یہ دادا اور دادی دونوں کے نام سے یہ پانی کا بمبا لگایا ہے، اللہ پاک اسے قیامت تک آباد رکھے۔ دا عرفان دنیا د تدیب پم جوړ کو او دا بی بی فاطمه په نوم باندې دی، دا عرفان دنیا د بی بی فاطمه او د حاجي سرنګ دعا باندې په ته ملاوي ثواب او دا بی بی فاطمه په نوم باندې وي، د نوم باندې بی بی فاطمه ښه باقاعده زبا غره وړم تخته او تخته باندې تلاګو مخه ان شاء الله